किसी का एहसान क्यों उठाएं, तुम ही से मांगेंगे और तुम ही दोगे, तुम्हारे दर से ही लो लगी है, क्योंकि हम हैं इल्तजा।
پہ پردہ ڈال دیجئے یا رسول اللہ Hey!
نہ ہمیں دنیا کیوں ہم ہیں مصطفیٰ والے سید البرا والے سید البرا والے شاہد و ذرا والے سید البرا والے اور شاہد و ذرا والے سید و ذرا والے سید البرا والے شاہد و ذرا والے سید البرا والے سید البرا والے سید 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 البرا والے شاہد و ذرا والے سید البرا شیر قبل سماعت ہے کیونکہ یہ سب حضرات نسبت والے میں تشریف فرما ہے تو میں نسبت کا شیر عرض کر رہا ہوں نے کہا کیا کہا سرکار امام حسین علیہ السلام بادشاہ نے جب یزید پلید کا اور امام الانبیاء کا امام مرسلین کا آپس میں گفتگو ہوئی تو کربل میں ذرا دیکھو وہ مرکز تعمیری کربل میں ذرا دیکھو وہ مرکز تعمیری آل محمد نے اسلام کی دلگیری آل محمد نے اسلام کی دلگیری اسلام کے دامن میں بس دو ہی تو چیزیں ہیں موسیقی
तेरे साथ सने तनी रे सबको तो फिर आओ यार के दर पर आओ यार के दर पर